آج کل بہت لوگ منکر حدیث جاوید غامدی کی اتباع کرتے ہیں, اس مسئلے میں ہماری رہنمائی فرمائیں اور ہمیں بتائیں دین کس شخص سے سیکھا جائے. یہ جگہ مجھے بڑے بہمبر آپ دیتنے ویسے جواب اچھا گمت کس مسئلہ ہوا جھوٹ آؤ تو کوکن گو تو کن ہوا جھوٹ آؤ کو دگو یوزن یہ غامدی اینڈ کمپنی چھ ام چھن اتوت منکر حدیث کی ام چھ منکر دینی ام چھ منکر ام چھ دین سے کرن انکار دین سے کرن نو تشریح گوڑا چھ اکس انسانس پیوان ظاہر وشتی تم سن اثر پیوان ظاہر تو ایسا وشتی زہ چن روزن سے بچور تو دون دون تھائی ریش کلین شیو چھ تیوتا نم اگر تم اس لاغن پر دجر اس آخ یہ باشی رہی کیا دوخ ایک بار ہم لوگن لے یوسن پنون ظاہر حکمن ریت یوسن پنون سکھا ہے پنن دین کشن بنائی ات لوگ چھ گمراہ یہوند لٹریچر بوزن پرن گمراہ یہوند تقریر بوزن چھ گمراہ اور تو ہی منی امیش چھ پھالو ہو رہا سا امچے ڈائی نفر ہم نے دیز کس کرنے آسان ہے تو ہی وچھو آگ تاریخ اسلامی بڑ بڑ فرقہ وی معتزلہ وی جبریہ وی قدریہ وی کرامیہ وی اور تیہون دوست بول بالا ہو تیہون دوست تو تیہوست تیہون بولا حکومت آئی ہنس حکومت یہاں سے آئی لیکن ربن چنتے ہوں ناوی مٹے آج بے سوئی اکی جماعت موجود اہل سنت تو ام چیز بطن کام بس چھنا کیتن اسلام جی اتھے گسان نوم کت کنا یہ امہ بلائی یہ نبرو کنے آج لگان پتا امہ بلائی نسا چھن دین ایک ٹھیک در دین ایک ٹھیک در چھن وقت کی علماء یل امہ پوروی کی وچھ از ہر محکمہ سمان چھ یوزن فنک مہراش تس خزرائی موتبر اگر تو یہ مسجد میں کا حافظ قرآن آسے اچھنا قرآن اصل چیز تو بوجھو یل یہ گام دی قرآن پران چھ ایمی چھتا گا قرآن دی پارون یس نے بچیر اس قرآن تو صحیح پر یہ کیا کہ قرآن کی تشریح ایمی اس وانسے حدیث ایک الفاظ دی پار حرام اگر ایمی اس حدیث ایک الفاظ دی کن شود پارن یس نے حدیث ایک الفاظ دی شود پارن یس نے قرآن ایک الفاظ دی شود پارن تلہ سکیا ہے کہ دینش کا دعوتا اور من مانی تشریح کران نظر میون دین چھے یہ ونان می عقل چھے یہ ونان یہ حدیث چھے نسخہ یہ کہ یہ آیت ہوگی یہ مطلب یہ چھے یہ پنون دین کو انکار کران یہ چھن منکر حدیث یہ حدیثن صحیح انکار انکار کران آگو عام حدیث صحیح حدیث انکار کران اللہ تعالیٰ بچوئین اور جردسان انکار کران یہ تو یہ نہیں کہ منکر حدیث ہے یہ چھے قرآن استیوت ترجم کران قرآن استیوت مطلب بیان یوزن صدہ شدن ورحمن چھے یہ چیز آمود ہے اسی آو ہمیشہ وانت تو ہی کرو اصلاف نے دین استا سوئی چھو اصل دین یوزن صحاب سبن پیٹھ ونی تو ان مسلسل اسی آو اسی تف تف کریں مز نیر کا چمچ گلان خطر ام سن چیز چھن زیادہ چلان یہ ایسن سے غامنی یا چھ بیاغ سے انجینئر سے کچھ نہیں پاگل سوچی تم سن کھتا اوڑی پاگل سوچی تم سن کھتا اوڑی پاگل سوچی دنیا سے بنا میں چھو دین سمجھ مد اور ایک اس کمرت من چھو بیت آسان لیکچر سے دیوان ایت گمراہ چھو امن گمراہ ہم کنمہ گشو تو تو ہی باز بزرگ ام چھو کات بنا صحیح لیکن تو ہی گشو یہ کات ایت کنش ایلی مز سچائن تو ہی کات نا یہ کات نا چھو صحیح اور ایت فتن ویت دبی آئی اور یہ دی دبی زیادہ سکارا چھن ام چھو مراد پاچھو امن سوری کیا نیرا جنازہ ایت سے نیرا ام چھو بروکن پاگن ویلے پنیس ایمان اس کرو روش پنین علماء سے تھوی تالو تو ان دا یاف مز کسی تھوی تالو پنین علماء امی حق رو تے بچے سکالر پکالر بچے آونا تو ایت ونہ میں گوڑا تے پرون نفر کیا جو سن ڈالا کی امی سے اس کران ولی خدا محنت کس پیٹ اور آج سے ڈالا امی سے کران کس محنت سکالر سکس پیٹ کران دما آگا ہوا جھوٹا ہوکن دلیل آئے تو یوکن ہوکن آ امن چیزر میں سنو کی اللہ تعالیٰ دین میتے تو احتی امن ہوں توفیق و آخر